फरिश्तों और इंसानी औरतों के मिलाप से पैदा होने वाले हैवान जो कौमे आद में बदल गए। हजरत इदरीस पर नाजिल होने वाले सहीफे जिनका कायनात में सफर करने का राज छुपा है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत से फरमाया करते थे कि मैं 30 बार आसमान पर गया हूँ और आसमानी राजों से वाकिफ हूँ। ये अल्फाज सुनकर इंसान हैरान रह जाता है कि वो कौन सा राज था जिसके जरिए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने आसमानों का सफर किया। क्या वाकई आसमान में ऐसे दरवाजे मौजूद हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाने का रास्ता फराहम करते हैं। आज की जदीद साइंस भी इस तसव्वुर को तस्लीम कर रही है कि कायनात में वॉर्म होल्स जैसे पुरस्रार रास्ते हैं जो आसमानी सफर के खुफिया दरवाजे साबित हो सकते हैं। लेकिन क्या हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का आसमानी सफर भी किसी ऐसे ही दरवाजे से हुआ था? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं हैरत अंगेज राजों से पर्दा उठाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के तीसरे नबी थे जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के जलीलुल कदर मनसब पर फायज हुए। हजरत इदरीस की वलादत बाबल यानी इराक या मिस्र के शहर मनफ में हुई। आप अलैहिस्सलाम का असल नाम इख्नूक था, जबकि कुरान करीम और अहदीस मुबारका में आप अलैहिस्सलाम को इदरीस के नाम से पुकारा गया है। बल्कि कुरान मजीद की 2 सूरतों में आपका जिक्र आया है। सूरतुल मरियम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको सच्चा नबी कहा। सूरतुल अंबिया में इस्माइल अलैहिस्सलाम और जुल्किफल अलैहिस्सलाम के साथ आपको भी सबर वाला और नेक बख्त कहा गया है। आप अलैहिस्सलाम हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बेटे अनूश की नस्ल में से हैं। आपके वालिद का नाम यारिद और वालदा का नाम बरकाना था। आपकी बीवी का नाम आदना था। आपका एक बेटा भी था जिसका नाम मतोश शालिख था। इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा भी हैं। आप अलैहिस्सलाम की जुबान सीरियानी थी। आप अलैहिस्सलाम के ज़माना में 72 जुबानें राइज हो चुकी थी। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने हर जमात को उनकी अपनी जुबान में तबलीग की। चुनाचा लोग आप अलैहिस्सलाम को इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारने लगे। आप अलैहिस्सलाम का हजरत शीस अलैहिस्सलाम की 5वीं पुश्त से ताल्लुक था। हजरत शीस अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद उनके पैरोकार बहुत महदूद तादाद में रह गए। काबिल की औलाद ने कुफ्र व शिर्क, बदकारी और बेहयाई का बाजार गर्म कर रखा था। जिनाकारी और शराब नोशी आम थी। पाकीज़ा रिश्तों की पहचान नापैद हो चुकी थी। बुतों की पूजा और आग की परस्तिश हो रही थी। गोया दुनिया पर शैतान और उसके हवारियों का राज था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम की कायम करदा शरई हदूद और अहकामात इलाही को पामाल किया जाता रहा। यही वो वक्त था जब अल्लाह पाक ने उस बिगड़ी कौम में एक नबी माबूस करने का फैसला किया और इस अजीम मनसब के लिए हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नस्ल से हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया। आप अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफे नाजिल हुए। आपके दौर में इंसान जहालत और बेअदबी में इतने गिर गए कि अल्लाह को छोड़कर आग की इबादत करने लगे। आपने दुनिया में आकर लोगों को हिदायत का रास्ता दिखाया और इल्म व अदब भी सिखाया, लेकिन आपकी कौम ने आपकी एक ना सुनी और सिर्फ कुछ लोग आप पर ईमान लाए। इस पर आप नहायत तंग आकर खुद को और जो ईमान लाए उन्हें लेकर वहां से हिजरत कर गए। फिर आपके साथियों में से चंद ने आपसे सवाल किया कि ए अल्लाह के नबी, अगर हमने बाबल को छोड़ दिया तो हमें ऐसी जगह कहाँ मिलेगी? इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर हम अल्लाह से उम्मीद रखें तो वो हमें सब कुछ अता करेगा। आखिरकार आप मिस्र पहुंचे। उस दौर में मिस्र एक खूबसूरत जगह थी। आपने वहां पहुंचते ही अल्लाह का शुक्र अदा किया, सुभान अल्लाह कहा और वहीं रहने लगे और वहां अपना इल्म फैलाया। उलमाए किराम फरमाते हैं कि पहला शख्स जिसने दीन तबलीग के लिए वाज़ो खतात का सिलसिला शुरू किया वो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम थे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की मौत का वाक़या बहुत अजीब है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम कसरत से अल्लाह की हम्दो सना और इबादत में मसरूफ़ रहते और फरिश्तों में नहायत मोहब्बत और अकीदत व एहतराम की नज़रों से देखे जाते थे। फरिश्ते उनके पास आते और उनकी सोहबत में बैठा करते। एक मर्तबा हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम भी अल्लाह से इजाज़त लेकर आए
اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل ہیں اور روح قبض کرنے کی خدمت پر مامور ہیں، تو آپ نے ان سے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا ذائقہ چکھاؤ۔ اس پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ دیکھوں۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی اور دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر کار حضرت اسرائیل نے عرض کیا اب تشریف واپس لے چلیے، مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ جب تک جنت دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر فرمایا کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے۔ حضرت اسرائیل نے اس فرشتے کو پوری صورتحال سنائی۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب جنت میں آ گیا ہوں، چونکہ حق تعالیٰ نے فرمایا ہے یعنی ہم تم کو اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو وحی بھیجی کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو کچھ کیا میرے حکم سے کیا اور وہ میرے ہی حکم سے جنت میں داخل ہوئے، لہٰذا تم انہیں چھوڑ دو، وہ جنت میں ہی رہیں گے۔ لہٰذا حضرت ادریس علیہ السلام آسمانوں کے اوپر جنت میں ہیں اور زندہ ہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر فرمایا مرحبا صالح بھائی، مرحبا صالح نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو، اہل کتاب کی مذہبی کتاب بائبل کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام نے خدا کی تلاش میں آسمانوں کا سفر کیا۔ اس سفر کی سائنسی تشریح ابھی تک انسان کے لیے ممکن نہیں۔ سائنسدانوں نے صدیوں سے اس کائنات کے سربستہ رازوں کو کھولنے کی کوشش کی۔ آج کی جدید تحقیق میں یہ نظریہ بھی زیر بحث ہے کہ آسمان میں ایسے دروازے موجود ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے کسی اور جہاں یا خلا میں داخلہ ممکن ہو، لیکن انسانی جسم کی فطری ساخت اور کمزوریاں اسے ان مقامات کے سخت موسمی اور ماحولیاتی حالات جھیلنے کی اجازت نہیں دیتی۔ یہ تصور سائنسی نقطہ نظر سے بھی دلچسپی کا باعث ہے۔ ماہرین فلکیات خلا میں ایسے راستے یا وارم ہولز تلاش کر رہے ہیں جو ممکنہ طور پر ایک جہاں سے دوسرے جہاں میں جانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں، لیکن آج کے انسان کے لیے یہ ممکن نہیں کہ وہ ان راستوں سے گزر کر دوسرے جہانوں تک پہنچ سکے، کیونکہ خلا کے مہلک اثرات، سخت تابکاری اور عدم جاذبیت انسانی جسم کو نقصان پہنچا سکتی ہے، جبکہ حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ کی جانب سے ایسی صلاحیتیں ودیعت کی گئی تھیں جن کی بنا پر وہ بآسانی سفر کر سکتے تھے۔ بلکہ دوستو، یہاں یہ بات بھی جان لیجئے کہ فرشتوں اور انسانی عورتوں کے میلاب سے پیدا ہونے والے حیوان جو قوم عاد میں بدل گئے تھے، اس حوالے سے اہل کتاب کی مذہبی کتاب بک آف انوک میں ان فرشتوں کا ذکر ہے جنہوں نے انسانوں کی تخلیق کو بدل دیا تھا اور ان سے مل کر کئی حیوان نما نسلوں کو تخلیق کیا۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں ایک غیر معمولی واقعہ پیش آیا۔ کہا جاتا ہے کچھ مخصوص فرشتے زمین پر نازل ہوئے اور ان کے ذریعے ایک منفرد مخلوق کی پیدائش ہوئی۔ بعد میں یہی نسل قوم عاد کی صورت میں جانی گئی جو غیر معمولی جسمانی طاقتوں کی حامل تھی۔ قوم عاد کے افراد کا قد انتہائی طویل ہوتا تھا، یہاں تک کہ روایات کے مطابق وہ کھجور کے درختوں کی مانند بلند قامت تھے۔ یہ لوگ پہاڑ کو تراش کر ان میں شاندار محلات تعمیر کرتے اور ان کی طاقت اتنی زیادہ تھی کہ وہ عظیم الشان چٹانوں کو محض ہاتھوں سے اٹھا سکتے تھے۔ لیکن جیسے ہی یہ قوم سرکشی، تکبر اور نافرمانی میں حد سے بڑھ گئی، اللہ تعالیٰ کا ان پر عذاب نازل ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں پانی کا ایک عظیم طوفان آیا جس نے پوری زمین کو پانی میں ڈبو دیا اور ہر سرکش قوم کو مٹا دیا۔ اس طوفان کے بعد انسانی نسل ایک نئے اور خالی سلسلے کے تحت پروان چڑھی جس نے دنیا میں اللہ کی مقرر کردہ حدود کے مطابق زندگی گزارنا شروع کی۔ دوستو، یہ بات ذہن میں رہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام سے متعلق یہ روایت اہل کتاب کی مذہبی کتب میں پائی جاتی ہے۔ ان کی حقیقت کیا ہے اس کا صحیح علم صرف اللہ کو ہے،
لیکن یہ واقعات نہ صرف تاریخ کے رازوں کو کھولتے ہیں بلکہ انسانوں کو ایک اہم سبق بھی دیتے ہیں کہ طاقت، علم یا غیر معمولی صلاحیتیں کسی بھی فرد یا قوم کے لیے فخر کا ذریعہ نہیں بن سکتی جب تک کہ وہ اللہ کے احکامات کی پیروی نہ کریں۔ جو بھی نافرمانی کی راہ اختیار کرتا ہے اس کا انجام ماضی کی سرکش قوموں جیسا ہی ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو باقی سبھی دوستوں تک لازمی شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔